شمع روشن یا ہوا چاہتی ہے ہمارے مشاعروں کی گزشتہ کئی سینکڑوں سالوں کی روایت رہی ہے کہ مشاعرے میں شمع جلتی ہے دوستو اس کی ایک اہمیت ہے اس کی ضرورت بھی ہے آئیے اس شمع کو روشن کیا جا رہا ہے ہمارے جو یہاں پر مہمانان ابھی ابھی جلوہ افروز ہوئے ہیں ان کے ہاتھوں سے یہاں شمع روشن کی جائے گی ورنہ پہلے تو میں نے یہ سوچ لیا تھا کہ یہ سانحہ میرے وہم و گمان میں بھی نہ تھا چراغ سامنے والے مکان میں بھی نہ تھا لیکن یہاں پر شمع روشن ہو رہی ہے چراغ روشن کیا جا رہا ہے تو ہمیں اس کا استقبال بھی کرنا چاہیے میں بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ جناب عارف نسیم خان صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ شمع روشن کریں ان کے ساتھ میں ہمارے آج کے فنکشن کے پرمکھ اتیتھی آدرنی شریمان امیت دیشمکھ صاحب آمدار لاتور سے یہاں تشریف لائے ہیں میں آپ سے بھی مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کامٹی شہر میں آئے ہوئے تمام ہی مہمانوں کا میں آیوجن سمیتی کی اور سے پرزور استقبال کرتا ہوں अरे भाई भाई